www.attableek.com, The Reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى يرفع بها أقوام ويذع بها آخرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا ما تحامل القرآن قال الله تعالى لعرضه يا عرضي لا تأكل جسده قالت العبد يا رب كيف اكل جسده وفي قلبه كلامه او كما قال عليه الصلاه والسلام رواه علي المتقي رحمه الله تعالى في كتابه كنز المال واجب التكريم حضرات اقابر علماء کرام بزرگوں بھائیوں دوستو عزیزوں قران کریم جو ہے وہ اللہ تعالی کی طرف سے اپنے بندوں کے نام پر ایک خط ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے نام پر ایک خط بھیجا ہے دنیا کا دستور یہ ہے کہ اگر میرا محبوب مجھ کو خط بھیجتا ہے اور میں اس کی زبان اگر نہیں جانتا تو میں دسیوں آدمیوں کے پاس جاتا ہوں کہ آپ مجھے اس کا مضمون سمجھا دے کہ میرا محبوب اس میں کیا لکھ رہا ہے اس سے سمجھ میں نہ آیا تو اس سے اور اس سے سمجھ میں نہ آیا تو اس سے بار بار میں جاتا ہوں افسوس سد افسوس کہ تعالیٰ ہمارا محبوب و مولا اور مربی اور رب اور آقا اور سب کچھ ہے اس اللہ نے ہمارے نام پر خط بھیجا زندگی کے 50 سال گزر چکے ابھی تک ہم کسی کے پاس نہیں گئے کہ ہمارا مولا ہم کو کیا کہہ رہا ہے اس قرآن میں میرا رب مجھ کو کیا کہہ رہا ہے میرا اللہ مجھ کو کیا کہہ رہا ہے خدا پاک کی قسم ہمیں جو نمازوں میں لذت نہیں آتی اور ہمیں جو قاری صاحب کی تلاوتیں نمازوں میں لمبی لگتی ہے اس کی وجہ ہی یہ ہے کہ مضمون نہیں سمجھ رہے ہیں جس دن مضمون سمجھ لیں گے تو اس دن لمبی سے لمبی قراءت پر بھی ہمیں رشک آئے گا کہ مزید تلاوت کرے تو اچھا ہے تاکہ میرے مولا کا کلام میں سنوں اور میں میرے رب کے کلام کو سمجھوں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب نماز پڑھاتے تھے تب تو مختصر پڑھاتے تھے لیکن مختصر کا مطلب یہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ اتنی مختصر کہ جس کا کوئی مطلب ہی نہ ہو یہ بھی نہیں فجر کی نماز کے بعد میں روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 7 سے لے کر 100 آیتیں پڑھتے تھے 7 آیتوں سے لے کر 100 آیتیں 2 رکعت میں ملا کر پڑھتے تھے اب میں یوں کہتا ہوں کہ ادنا درجے کی سنت 7 آیتیں ہوئی ان 7 آیتوں میں دونوں رکعت میں ملا کر سورہ فاتحہ کی 14 آیتیں تو 14 آیتوں کو نکال دو تب بھی 45-46 آیتیں رہ جاتی ہے تو حضرت 2 رکعت میں ملا کر کم سے کم 45-46 آیتیں پڑھتے تھے آپ انداز لگائیں ہمارے قاری صاحب اگر اتنا پڑھنے پر آ جائیں تو شاید ہم دوسرے دن ان کی چھٹی کر لیں گے کہ آپ بہت لمبی نماز پڑھاتے ہیں آپ بہت طویل کر رہے ہیں آپ ضعیفوں کا خیال نہیں کرتے بھلا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بڑھ کر بھی کوئی سنت ہو سکتی ہے آپ کی اداؤں سے بڑھ کر بھی کوئی ادا ہو سکتی ہے اور جب آپ اکیلے نماز پڑھتے تھے تو حضرت کی نماز کا معمول یہ تھا کہ ایک مرتبہ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں
کہ میں حضرت کے پیچھے کھڑا ہو گیا تو مجھے ایسا لگا, حضرت نے سورہ بقرہ شروع فرمائی تو مجھے ایسا لگا کہ حضرت 100 آیتوں پر رکو فرمائیں گے, لیکن 100 آیتوں پر رکو نہیں فرمایا. مجھے لگا 200 آیت پر رکو فرمائیں گے, 200 پر بھی رکو نہیں فرمایا, حتیٰ کہ حضرت نے سورہ بقرہ کو مکمل فرما دیا. اب یہ ہوا کہ اب رکو فرمائیں گے تو حضرت نے آل عمران شروع کر دی. آل عمران شروع کرتے ہوئے آل عمران بھی مکمل فرمائے. آپ جانتے ہیں کہ سورہ آل عمران چوتھے پارے کے پونے پر جا کر ختم ہوتی ہے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ جب آپ نماز میں قرآن پڑھتے تھے تو آیت جنت جب آتی تھی تو جنت کی آیت پر رکتے تھے اور اللہ سے دعا کرتے تھے, اللہ مجھے جنت عطا فرما, اللہ مجھے جنت عطا فرما. اور جب جہنم کی آیت پر پہنچتے تھے تو حضرت رو کر دعا فرماتے تھے, اللہ جہنم سے حفاظت فرما, اللہ میری جہنم سے حفاظت فرما. پھر جتنا لمبا قیام اتنا لمبا رکوع, پھر اتنا لمبا سجدہ. اور حضرت سجدے میں اور رکوع میں پڑھتے تھے سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی, اور بہت دیر تک حضرت یہ پڑھتے رہتے تھے. تو آپ انداز لگائیں کہ آپ کی ایک رکعت کتنی لمبی ہوا کرتی تھی. حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں خیال آیا کہ میں نماز توڑ دوں, دوسری رکعت میں حضرت کھڑے ہوئے تو آپ نے سورہ نساء کو شروع فرمایا تو وہ مکمل چھٹے پارے کے پاؤں تک سورہ نساء مکمل کی, تب جا کر حضرت کی دو رکعت پوری ہوئی. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ کبھی کبھی حضرت اتنا لمبا سجدہ فرماتے تھے, اتنا لمبا سجدہ فرماتے تھے کہ میرے دل میں یہ خیال گزرتا تھا کہ کہیں نبی کی روح تو نہیں نکل گئی, یعنی نہ حرکت ہے نہ کچھ نہیں, بس سجدے میں پڑے ہوئے ہیں. اب آپ جو ہیں اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں, رو رہے ہیں, مانگ رہے ہیں. وہ نبی مغفور معصوم, کوئی گناہ نہیں, اور وہ سجدے میں رو رہا ہے. افسوس کہ میرا سجدہ ایک منٹ کا نہیں ہوتا. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ مجھے جب خیال گزرتا تھا کہ حضرت کی روح تو کہیں نہیں نکل گئی تو میں آپ کے پاؤں میں ذرا گلگلی کرتی تھی, تو حضرت اپنے پاؤں کو ہلاتے تھے, اس سے مجھے انداز ہوتا تھا کہ میرا نبی اسی دنیا میں. آپ انداز لگائیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم کی تلاوت کا کتنا شغف تھا. قرآن آپ کو پیغام دے رہا ہے, آپ کو حکم دے رہا ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب. پیغمبر آپ اس قرآن کو پڑھیے جس کو آپ پر اتارا گیا. آپ صاحب وحی ہے, آپ صاحب قرآن ہے, آپ پر قرآن اتر رہا ہے اور آپ کو تلاوت کا حکم دیا گیا, آپ کو یہ کہا گیا کہ آپ قرآن پڑھیے. حتیٰ کہ قرآن کریم میں سورہ مزمل میں آپ کو یوں کہا گیا قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وقعا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا. پیغمبر آدھی رات آپ قرآن پڑھیے, یا آدھی رات سے کچھ کم کھڑے رہیے, یا کچھ زیادہ کھڑے رہیے, اور صاف صاف قرآن پڑھیے. گڑبڑ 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 والا قرآن نہیں کہ کچھ سمجھ میں ہی نہ آئے. یہ ہمارے وہاں سبینے جو چلتے ہیں نا, جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور سنت سے بھی ثابت نہیں ہے, قرآن کا مذاق ہو رہا ہے کہ حافظ صاحب قرآن پڑھ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں میں ایک رات میں قرآن ختم کر رہا ہوں, پیچھے کوئی چائے پی رہا ہے, کوئی کھانا کھا رہا ہے. فقہا نے مسئلہ لکھا ہے کہ اگر تم باتیں کرتے ہو تب بھی قرآن کو نہ چلاؤ, اس لیے کہ تم اللہ کے کلام کی توہین کر رہے ہو, اس معبود کا کلام. اسی لیے اگلی ساری کتابوں کو, وہ تورات, وہ زبور, وہ انجیل, وہ صوف ابراہیم, وہ صوف موسیٰ, وہ صوف اخنوق,
وہ صوف سیخ یہ سارے صحائف اللہ کے اتارے تھے قریباً 103 قرآن کریم کو چھوڑ کر 103 کتابیں اللہ نے اتاری وہ سب کی سب کتابیں اللہ نے لکھ کر اتاری اس کو لکھا گیا لیکن قرآن ایک ایسی کتاب ہے کہ جس کو اللہ نے لکھ کر نہیں اتاری اللہ خود بولا اور بول کر لوہے محفوظ میں محفوظ کیا اور لوہے محفوظ سے جبریل لے کر آئے اس لیے اگلی ساری کتابیں کتاب اللہ ہے اور ہمارا قرآن کلام اللہ ہے وہ کتاب اللہ ہے کتاب کا معنی لکھا ہوا اور کلام کا معنی بولا ہوا اندر سے نکلا ہوا وہ کتاب اللہ ہے اور قرآن کلام اللہ ہے یاد رکھو لکھے ہوئے میں تحریف اور عدل بدل ہو سکتا ہے بولے ہوئے میں عدل بدل نہیں ہو سکتا اس لیے اگری کتابوں میں تحریف ہوئی انہوں نے بدل دیا مسائل کو بدلا انہوں نے اپنے نبی کی باتوں کو بدل دیا قرآن کی باتوں کو بدل دیا اس لیے کہ ایک آدمی کتاب لکھتا ہے تو اس میں ہیرا پھیری ہو سکتی ہے تبدیل ہو سکتی ہے بعد والا کچھ اضافہ کر سکتا ہے لیکن میں بول رہا ہوں میرا کلام محفوظ ہو رہا ہے اس میں کوئی بدلنا چاہے تو نہیں بدل سکتا اللہ نے بول کر اس لیے بھیجا کہ اس کتاب کو قیامت تک چلنا ہے اس لیے کوئی تحریف نہ ہو اسی لیے تو کہا گیا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون یہ میرا بولا ہوا کلام ہے قیامت تک ایک زبر کا زیر کوئی نہیں کر سکتا ایک پیش کا کوئی زبر نہیں بنا سکتا ہے تو اگلی ساری کتابیں کتاب اللہ ہے اور ہمارا قرآن جو ہے نا وہ کلام اللہ ہے ظاہر سی بات ہے اللہ کا کلام پھر ایک مثال سمجھو ایک مصنف ایک مؤلف کوئی کتاب لکھتا ہے تو ہوتا یہ ہے کہ بعد والے کچھ نہ کچھ اس میں بڑھا دیتے ہیں میں آپ کو ایک مثال دوں ہمارے پیران پیر حضرت شاہ عبد القادر صاحب جیلانی رحمت اللہ علیہ نے کتاب لکھی اس کتاب کا نام ہے غنیت الطالبین اس میں فرق ناریہ کو لکھا جہنم میں جانے والوں کو لکھا خوارج ہے معتزلہ ہے روافض ہے شیعہ ہے فلاں ہے فلاں ہے بہت ساری جماعتوں کو اس کے اندر لکھا اس میں کسی نے دل جلے آدمی نے جو دل جلا ہوگا جس کو برداشت نہیں ہوگا ابو حنیفہ جس کو برداشت نہیں ہو رہا ہوگا امام محمد جس کو برداشت نہیں ہو رہا گا ابو یوسف جو حنفیوں کا دشمن ہوگا اس نے اس میں بڑھا دیا حاشیے پر وفیہ الحنفیہ یعنی حنفیہ بھی جہنم میں جائیں گے اب یہ کسی نے بڑھا دیا بڑھاتے بڑھاتے یہ مسئلہ جو ہے وہ 20 کتاب میں آ گیا تو نسبت ہو گئی عبد القادر جیلانی کی طرف کہ عبد القادر جیلانی حنفیوں کو جہنمی کہہ رہے ہیں اب آپ انداز لگائیں حضرت کے خلاف کتنا بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک مؤلف اور ایک مصنف جب کوئی کتاب لکھتا ہے تو اس میں بعد والے ہیرا پھیری کر دیتے ہیں اس موقع پر وہ مصنف اور وہ مؤلف جو ہے اس کتاب کو دوبارہ لکھتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ یہ میری آخری تصنیف ہے اب اس کے اندر کوئی ہیرا پھیری کرے گا تو اس کا اعتبار نہیں ہوگا میرے رب اور میرے مولا نے بھی ساری تحریف شدہ کتابوں کو پہلے جو ہے دنیا میں اس کے بعد قرآن کو اتارا اور یہ کہہ دیا یہ میری آخری کتاب ہے اگلی کتابیں اس کے معیار پر ہوگی تو قابل قبول ہے اور اگر اگلی کتابیں اس کے معیار پر نہیں ہے تو وہ قابل قبول نہیں ہوگی نہ تورات قابل قبول نہ زبور قابل قبول نہ انجیل قابل قبول نہ صحف ابراہیم قابل قبول کوئی کتاب قابل قبول نہیں ہوگی تو بہرحال یہ قرآن کریم مولا کا خط ہے رب کا خط ہے اپنے بندوں کے نام پر اس کو سمجھنا چاہیے اہل علم کی خدمت میں جانا چاہیے علماء کی خدمت میں بیٹھنا چاہیے کہ ہمیں قرآن سمجھاؤ پھر میرے بھائیوں اگر آپ کہیں سفر کر رہے ہو بائک پر اور اس سفر کے درمیان جنگل میں ہے اور جنگل میں چاروں طرف سے آندھی چل رہی ہے اور بہت سخت آندھی چلنے لگی اور راستہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے اور گرد و غبار خوب اڑ رہا ہے
اور بجلی چمک رہی ہے اور بارش بھی خوب ہو رہی ہے, ایسے وقت میں آپ کو اپنی جان خطرے میں نظر آنے لگے اور کوئی رہبر رہنما آپ کو نہیں مل رہا ہے, اس موقع پر اچانک کوئی آدمی آ جائے, آپ کا ہاتھ پکڑ لیں اور یہ کہیں گھبراؤ مت, میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ کی منزل پر میں آپ کو پہنچا دوں گا اور آپ کو لے چلوں گا, تو آپ بتائیے زندگی پر اس کو اپنا محسن سمجھیں گے یا نہیں سمجھیں گے؟ ظاہر سی بات ہے فتنے کے زمانے میں, حالات کے زمانے میں, جیسے ابھی لے لیجئے کہ چاروں طرف سے فتنے ہیں, حالات ہیں, مصائب ہیں, عریانیت ہے, بے حیائیاں ہیں, گندگیاں ہیں, اور گندگیوں کا عالم یہ ہے کہ رسم کو عبادت بتایا جا رہا ہے اور عبادت کو رسم بتایا جا رہا ہے, شریعت کو خلاف عقل قرار دیا جا رہا ہے اور گندگی کو شریعت قرار دیا جا رہا ہے, زنا کو حلال کیا جا رہا ہے اور نکاح کو غلط قرار دیا جا رہا ہے, ایسے فتنے کے زمانے میں قرآن میرا ہاتھ پکڑ لے تو میں قرآن کریم کو اپنا محسن سمجھوں گا یا نہیں سمجھوں گا؟ قرآن ہمارا محسن ہے, قرآن ہمارا محسن ہے جو قدم قدم پر ہمارا تعاون, ہماری نصرت, ہماری رہبری اور ہمیں راستہ بتانے والا ہے اور یہ قیامت تک راستہ بتانے والا ہے. اور میرے بھائیوں, قرآن کریم کی فضیلت کا کیا کہنا, بخاری شریف کی روایت ہے, آج ہی میرے سبق میں کتاب الجنائز میں روایت گزری, امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے احد کی جب روایت نقل فرمائی تو چونکہ صحابہ بہت زخمی تھے, 70 کے قریب صحابہ زخمی تھے اور 70 کے قریب صحابہ شہید ہو گئے تھے, تو اب اتنی ساری قبریں بناتے کیسے, ہر ایک کی الگ الگ, اور بہت پریشانیاں تھی, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ایک ایک قبر میں دو دو تین تین کو سلاؤ, ایک ایک قبر میں دو دو تین تین کو سلاؤ شہدائے احد کو. تو اس موقع پر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے جب پوچھا کہ حضرت پہلے کس کو رکھے, تو حضرت نے فرمایا کہ قرآن کس کے پاس زیادہ ہے, قربان جائے. اس موقع پر بھی اللہ نے حفظ قرآن کو مقدم رکھا, قرآن کس کے پاس زیادہ ہے, یعنی کون زیادہ حافظ ہے, بتایا کہ ان لوگوں میں یہ زیادہ حافظ ہے, تو حضرت نے فرمایا اس کو پہلے رکھو. حالانکہ شہادت کے مقام سے بڑھ کر مقام کیا ہو سکتا ہے, لیکن پھر بھی قبر میں سلانے کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کے حافظ کو جو جتنا حافظ زیادہ تھا اس کو مقدم رکھ کر امت کو اس بات کا اشارہ فرمایا, قرآن والوں کی قدر کرنا, قرآن والوں کی قدر کرنا. بخاری شریف کی روایت ہے, بلکہ مسلم شریف کی صحیحین کی روایت ہے کہ ایک عورت آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر کہنے لگی, اللہ کے حبیب میں چاہتی ہوں آپ اپنے نکاح میں مجھے قبول فرما لیں, آپ اپنے نکاح میں مجھے قبول فرما لیں. تو حضرت نے اس کو دیکھ کر فرمایا لا حاجت لی, مجھے ضرورت نہیں ہے, شریعت نے جتنی عورتوں کی مجھے اجازت دی ہے اتنی عورتیں میرے نکاح میں ہیں, میں زائد نکاح نہیں کر سکتی, نہیں کر سکتا. ایک غریب صحابی وہاں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ اگر آپ کو ضرورت نہیں ہے تو میری شادی نہیں ہوئی ہے, مجھے ضرورت ہے, آپ میرا نکاح کروا دیجئے اس سے. حضرت نے پہلا سوال یہ کیا, مہر کے لیے کچھ ہے آپ کے پاس؟ مہر جہیز نہیں, مہر ہمارے وہاں جہیز کا نام نہیں ہے لیکن ہے جہیز ہی سارا, 4 لاکھ اور 5 لاکھ سے کم میں بات ہی نہیں ہو رہی ہے, یہ جہیز ہی ہے جو لعنت ہے اس کے اوپر. اس کا مسئلہ کیا ہوا کہ جب سے نکاح مہنگا ہوا زنا سستا ہو گیا, جب سے نکاح مہنگا ہو گیا بچیوں کا زنا سستا ہو گیا اور بچیاں 500,000 روپے میں اپنی ذات کو بیچنے لگی, بڑی بڑی مہر بھی نہ رکھا کرو. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ بڑی مہر کو پسند نہیں فرماتے تھے, اگر نکاح پڑھنے والا آتا اور کہتا 20,000 مہر, حضرت کہتے 10,000 رکھو. کیوں؟ حضرت فرماتے تھے تم 20,000 دے سکتے ہو, غریب بیٹے کا باپ کہاں دے سکے گا, نتیجہ یہ ہوگا کہ ان کے اوپر جبر ہوگا کہ زیادہ مہر دو, جب جبر ہوگا
تو وہ سود پہ پیسے لائے گا, اور جب وہ سود میں ڈوبے گا تو اس کے سود کے مجرم جتنا وہ بنے گا اتنا تم بھی بنو گے. نکاح کو سستا بناؤ, جتنا نکاح سستا ہوگا امت کی بیٹیوں کے اتنے نکاح زیادہ ہوں گے, اور زنا یہ معاشرے سے اور سماج سے ختم ہو. تو وہ صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ اگر آپ کو ضرورت نہیں میرا نکاح کرا دیجئے. تو حضرت نے فرمایا مہر کے لیے کچھ ہے؟ پھر حضرت نے آگے یہ بھی فرمایا ولو خاتم من حدید, بھائی لوہے کی انگوٹھی ہو تو وہی لے آؤ, جاؤ میں تمہارا نکاح کرا دوں گا لوہے کی انگوٹھی. وہ گئے اور واپس آئے اور فرمایا اللہ کے حبیب کچھ نہیں ہے میرے پاس. اللہ اکبر, غربت تو دیکھو صحابہ کی, غربت تو دیکھو. لیکن میں اکثر کہتا ہوں انہوں نے اپنی غریبی میں بھی اپنے رب کو راضی کیا. آج ہم دولت کے باوجود اس مولا کو راضی نہیں کر سکے, ہمارے پاس ہوتے ہوئے بھی اس کو ہم راضی نہ کر سکے. انہوں نے غریبی میں بھی اس رب کو راضی کیا. فرمایا حضرت میرے پاس کچھ نہیں. تو حضرت نے فرمایا جب مہر نہیں ہے تو کیسے نکاح کراؤ؟ ان بیچارے کا چھوٹے سا منہ ہو گیا, مایوس سے ہو گئے بیٹھے ہوئے ہیں. پھر وہ کہنے لگے اللہ کے حبیب یہ جو میں نے لنگی پہنی ہے وہ مہر میں دے دو. تو حضرت مسکرائے اور فرمایا تم اس کو دے دو گے تو تم کیا پہنو گے؟ ہائے کیسی غربت تھی ان لوگوں کی, کیسی غربت. پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ اچھا تم حافظ قرآن ہو؟ فرمایا ہاں جی یا رسول اللہ میں حافظ ہوں اور فلاں فلاں صورتوں کا میں حافظ ہوں. تو حضرت نے فرمایا نکحتک بما معک من القرآن, جاؤ میں نے قرآن کی برکت سے تمہارا نکاح کرا دیا, حفظ قرآن کی برکت سے تمہارا نکاح کرا دیا, مہر بعد میں ادا کر دینا, جب تمہارے پاس آ جائے تو مہر ادا کر دینا. حضرت نے نکاح کی برکت سے ان کا نکاح کرا دیا. اس کا مطلب یہ نکلا کہ نبی کی نگاہ میں حفظ قرآن کا بہت اونچا مقام تھا. اور میرے بھائیوں اور روایتوں میں آتا ہے کہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر سے تشریف لائے, رات کا موقع تھا گھر میں آئے تو پوچھا, بچہ ان کا بہت بیمار تھا, حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچہ بہت بیمار تھا, تو آپ نے آ کر پوچھا کہ بیٹے کا کیا حال ہے؟ تو بیوی نے زو مانا لفظ استعمال کیا, یعنی ایسا لفظ جس کے دو مطلب ہوتے ہیں. فرمایا ہدا ہدا کا معنی ہوتا ہے سکون ہو جانا, سکون موت سے بھی ہو جاتا ہے اور سکون شفا سے بھی ہو جاتا ہے. شفا ہو گئی سکون ہو گیا, موت ہو گئی شفا ہو گئی, موت ہو گئی سکون ہو گیا. اب ایسا لفظ استعمال کیا کہ حضرت ابو طلحہ یوں سمجھے کہ بیٹا اچھا ہو گیا ہے, شفا ہو گئی. حتیٰ کہ بیوی نے رات میں ملاقات کے لیے بھی بلایا, مجامعت کے لیے بھی بلایا. ابو طلحہ نے رات میں مجامعت بھی فرمائی جبکہ دوسرے کمرے میں بیٹے کی ناچ پڑی ہوئی ہے, انتقال ہو چکا ہے, ماں نے اس کو نیلا دولا کر سلایا ہے. ماں کو معلوم ہے کہ میرے بچے کا انتقال ہو چکا ہے, لیکن ماں جانتی ہے کہ میرا شوہر بہت دور سفر سے آیا ہے, اگر میں ابھی ظاہر کر دوں گی اس کا دل دکھے گا, اس کی رات ضائع ہو جائے گی, بیکار ہو جائے. اللہ ہماری بیویوں کو یہ صبر نصیب فرمائے, اللہ ہماری بیویوں کو یہ اخلاق نصیب فرمائے, اللہ ہماری بیویوں کی زندگیوں میں اپنے شوہر کی یہ اطاعت اور فرما برداری نصیب فرمائے. فرمایا کہ یہ جو ہے معلوم تھا کہ انتقال ہو چکا ہے, لیکن شوہر کی تسکین اور سکون کے لیے مجامعت کے لیے بھی بلایا, حتیٰ کہ جمع بھی ہوا غسل بھی ہوا. اب آپ انداز لگائیں ابو طلحہ کی بیوی نے اپنے دل پر کتنا بڑا پتھر رکھا ہوگا, تو مائی جانتی ہے کہ کتنا بڑا پتھر رکھا ہوگا. جب فجر کا وقت ہوا غسل کیا اور غسل کر کے ابو طلحہ نماز کے لیے جانے لگے تو فرمایا ایک بات بتاؤں؟ کہا جی. کہا بچے کا انتقال ہو گیا ہے. ابو طلحہ فرماتے ہیں کہ مجھے بچے کی موت کا جتنا صدمہ نہیں اس سے زیادہ خوشی میری بیوی کے صبر کے اوپر تھی کہ کتنی صابرہ ہے. فرمایا واقعی کاجی
بچے کا انتقال ہو گیا ہے اور آپ اب اس کی تیاری کرو تدفین کی. حضرت فرماتے ہیں کہ میں محلے کی مسجد میں نماز پڑھنے جا رہا تھا بجائے محلے کی مسجد کے چلا گیا مسجد نبوی میں اور حضرت کے پیچھے نماز پڑھ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے پورا واقعہ بیان فرمایا اور میں نے کہا حضرت رات میں سفر سے آیا جہاد کے سفر سے آئے تھے حضرت رات کا مسئلہ ایسا ہوا بچے کا انتقال ہوا اور بیوی نے بتایا تکنی افتا کے ملاقات. حضرت تعجباً ابو طلحہ کو یوں پوچھ رہے حل ارست اللیلہ اس عالم میں تم نے رات بھی گزاری یعنی مجامعت بھی کی یعنی تمہاری بیوی کے صبر کی انتہا ہو گئی. تو اب حضرت نے اسی وقت ہاتھ اٹھائے اور فرمایا اے اللہ آج کی رات کی ملاقات سے ان لوگوں کو لڑکا عطا فرما اور اگلی دعا سنو آگے فرمایا اور اے اللہ اس کو حافظ قرآن بنانا. محدثین لکھتے ہیں کہ اس موقع پر حفظ قرآن کی دعا دینا آیا اس سے بڑھ کر بھی کوئی انعام ہوتا تو ضرور نبی دعا فرماتے اس سے اونچی دولت کوئی نہیں ہو سکتی تھی. حضرت نے جو دعا فرمائی ہے اس سے اونچی دولت کوئی ہو ہی نہیں سکتی تھی اس لیے حضرت نے دعا فرمائی اے اللہ تو اس کے اللہ اس کے آج کی مجامعات سے لڑکا عطا فرما اور اس کو تو حافظ قرآن بنانا. بخاری شریف میں ہے نبی کی دعا قبول ہوئی اللہ تعالیٰ نے ان کو لڑکا عطا فرمایا جس کا نام عبداللہ رکھا اور وہ حافظ قرآن بنا. آگے سنو بخاری شریف کی روایت ہے پھر اس عبداللہ کو اللہ نے آٹھ لڑکے عطا فرمائے یعنی ابو طلحہ کے آٹھ پوتے اور اللہ نے ان کو بھی حافظ قرآن بنایا یعنی بیٹا بھی حافظ اور آٹھ پوتے بھی حافظ نو بچوں کو اللہ نے حافظ بنایا. فرمایا اس کے پیچھے نبی کی دعا تھی اور ماں کا صبر تھا نبی کی دعا اور ماں کا صبر. میرے بھائیوں اس سے بڑھ کر دولت کوئی ہوتی تو ضرور نبی دعا فرماتے. یہ تو حدیث شریف کا مضمون ہے بخاری شریف کا جو میں نے نقل کیا اور شارحین حدیث اور محدثین اس پر نقل کرتے ہوئے آگے وہ لکھتے ہیں کہ ان کی نسل میں 300 سال تک محدثین اور حفاظ پیدا ہوتے رہے. میرے بھائیوں یہ دولت جو ان کو ملی ہے یہ کوئی معمولی دولت نہیں اگرچہ دنیا والوں کی نظر میں معمولی ہے. ہماری نظر میں ڈاکٹر بنے وہ بہت بڑا ہے, لوئر بن جائے بہت بڑا ہے, انجینئر بن جائے وہ بہت بڑا ہے, حافظ قرآن بنے اس کی وہ اہمیت ہماری نظروں میں نہیں ہے. علماء نے لکھا ہے عجیب و غریب نقطہ فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر سارے اہل مکہ کو معاف کر دیا تھا پورے سارے مکہ کو لیکن 16-17 کو معاف نہیں کیا تھا جو دین کے لیے روڑا بنے ہوئے تھے اور آج تک روڑا بنے ہوئے تھے. اس میں اکرمہ بن ابی جہل بھی ہے, اس میں وحشی بھی ہے, اس میں اور لوگ بھی ہے, اسی میں ابو سفیان کی بیوی ہندا بھی ہے لیکن یہ سب فرار ہو گئے. صرف ایک پکڑا گیا عبداللہ ابن ختل, وہ صرف استارے کعبہ میں کعبہ کے غلاف میں پکڑا گیا باقی سب بھاگ گئے اور بعد میں چپکے چپکے آئے اور حضرت کی خدمت میں ایمان کے لیے بیٹھے اور رحمت للعالمین نے معاف کر کے کلمہ بھی پڑھا دیا. اس رحمت للعالمین نے آج ہی بخاری کتاب الجنائز میں روایت گزری کہ عبداللہ ابن ابی کو قبر میں اتار دیا, اس کی جنازے کی نماز حضرت نے پڑھائی, جو منافقوں کا سردار اندر اتارا اور اتارنے کے بعد پھر حضرت نے اس کو نکلوایا اور نکالنے کے بعد روایت کے الفاظ پر میرے آنسو بہ گئے. حضرت نے اپنی ران پر اس کے چہرے کو رکھا, یہاں رکھا اپنی ران پر اور اپنا لعاب مبارک اس کے منہ میں ڈالا جس نے ساری زندگی نبی کو ستایا اور اپنا پیراہن اس کے کفن میں ڈالا اور فرمایا میرے لعاب اور میرے پیراہن سے اس کی بخشش ہو سکتی ہو تو دینے کے لیے تیار.
یہ رحمت والا نبی جو ہیں یہ رحمت والے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جتنے آئے سب کو معاف کر دیا. اکرمہ بن ابی جہل کو بھی معاف کر دیا, وحشی کو بھی معاف کر دیا, سب کو. یہ ہندہ بھی دبی دبی آئی جو ابو زبیان کی بیوی ہے, اور آ کر کے اس نے بھی کہا میں ایمان قبول کرنا چاہتی ہوں. نبی نے کہا منظور ہے. صرف منظور نہیں بلکہ ان سے روایتیں منقول ہیں, ان سے روایت منقول ہے. اب محدثین اور شرعاء اور صوفیہ ایک سوال کرتے ہیں کہ عجیب و غریب بات یہ ہے کہ یہ ہندہ تو وہ تھی جس نے مکی زندگی میں نبی کو قدم قدم پہ ستایا, کانٹے بچھائے, دشمنیوں میں کوئی کمی نہیں رکھی, انتہائی درجہ ستایا. آخر اللہ نے اس کو ایمان کیوں دیا؟ وہ جہنم میں ایسے ہی جانی چاہیے تھی. کیوں ایمان ملا اس کو؟ ایمان نہیں ملنا چاہیے تھا. بھائی میری آج کی سوچ بھی ہے, ویسے بھی علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی امت کا شریر ترین اور بدترین اور بد خصلت آدمی ہے تو اس کے بعد میں آپ بد دعا کر سکتے ہیں, لکھا ہے علماء نے. تو بہرحال یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کو ایمان کیوں دیا؟ یہ تو نبی کو ستانے میں پیش پیش. وہاں نقطہ یہ لکھا ہے کہ اصل میں یہ وہ عورت ہے جس نے احد کے میدان میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کا سینہ چیر کر کلیجہ نکال کر کچا چبایا تھا, تو اس کلیجے کا کچھ نہ کچھ ٹکڑا تو اس کے پیٹ میں گیا ہوگا. حمزہ کے توحید والا کلیجہ جس کے پیٹ میں ہو اللہ اس عورت کو جہنم میں جانے دے یہ نہیں ہو سکتا ہے. اس کلیجے کے ٹکڑے کی برکت سے اگر اللہ ہندہ کی حفاظت کر لیتا ہے جن کے سینے میں اللہ کا کلام ہو اور اس کو جہنم میں ڈال دے یہ نہیں ہو سکتا. اس کلیجے کی برکت سے جب مغفرت ہو سکتی ہے تو قرآن کی برکت سے مغفرت کیوں نہیں ہوگی؟ جو عظیم المرتبت قرآن تعالیٰ نے ان کے سینے میں دیا. لیکن میرے ان عزیزوں سے بھی کہوں گا اگر قرآن کی قدر کرو گے تو فضائل ہے, اور اگر قرآن کی ناشکری کی تو پھر اللہ کی طرف سے وعید دی, اللہ کی طرف سے فقر دیے. پھر کیسی فقر ہے اللہ کی طرف سے؟ بخاری شریف میں ہے کہ ایک آدمی کو سلایا گیا اور اس کے سر پر فرشتہ پتھر مار رہا ہے اور اس کے سر کے دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں, پھر پتھر مار رہا ہے, پھر دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جبریل سے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, تو کیا فرمایا جبریل نے؟ یہ آپ کی امت کا وہ آدمی ہے جس کو اللہ نے قرآن دیا تھا اور قرآنی علوم دیے تھے, اس نے دن میں عمل نہیں کیا اور راتوں میں تلاوت نہیں کی, یہ جہنم میں اس کو عذاب ہوگا. پھر اللہ حفاظت فرمائے اگر میں نے اور آپ نے اس قرآن کی قدر نہیں کی, اس کی تلاوت نہیں کی, اس کو روز مرہ اپنی زندگی کا معمول نہیں بنایا اور اپنی تلاوت میں اس کو نہیں لائے. نوافل میں قرآن پڑھو روزانہ, جو سنتیں پڑھتے ہو قرآن, جو نمازوں سے پہلے اور نمازوں کے بعد, اس میں اپنا قرآن پڑھو روزانہ ایک پارا پڑھو, اور صبح سے لے کر رات تک کی سنتوں میں ایک پارا پڑھو گے تمہاری سنتیں بھی خوبصورت بن جائے گی اور تمہارا قرآن بھی محفوظ ہو جائے گا. حکیم الاسلام حضرت قاری طیب صاحب نور اللہ مرکزہ, بہت سونے دیکھے ہوں گے حکیم الاسلام قاری طیب صاحب نور اللہ مرکزہ کو, حضرت فرماتے ہیں کہ میرے والد صاحب جب مرض الوفات میں تھے, حافظ احمد صاحب رحمت اللہ علیہ جو حضرت قاسم العلوم والخیرات حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے بیٹے ہوتے ہیں, فرمایا حافظ احمد صاحب نے اپنے مرض الوفات میں جس میں انتقال ہوا حضرت قاری صاحب کو بلا کر یوں کہا, بیٹے تیرا اہتمام تجھے مبارک, تیری عزت تجھے مبارک, تیری شہرت تجھے مبارک, تیری دولت تجھے مبارک, سب کچھ تیرے لیے ہیں, لیکن میں نے جو تجھ کو حافظ بنایا ہے یہ قرآن میرے لیے. حافظ صاحب نے فرمایا یہ قرآن میرے لیے ہے, میرے مرنے کے بعد تیرا ایک دن ایسا نہیں گزرنا چاہیے کہ تیرا قرآن مجھے نہ پہنچے. اور پھر سنو, حافظ صاحب نے یہ بھی فرمایا, بیٹے میں جیسے تجھے نصیحت کر رہا ہوں, میرے والد صاحب حضرت قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے
اپنے مرض الوفات میں مجھے اسی طرح نصیحت فرمائی تھی اور یوں کہا تھا، احمد تیری عزت تجھے مبارک، تیری دولت تجھے مبارک، تیری شہرت تجھے مبارک، مجھے اس میں سے کچھ نہیں چاہیے، لیکن میں نے جو تجھ کو حافظ بنایا ہے یہ قرآن میرے لیے ہے۔ حضرت قاری صاحب اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ جس دن سے والد صاحب نے مجھ کو یہ وصیت کی ایک دن میرا نہیں گزرا کہ میں نے اوابین میں ایک پارا پڑھ کے اپنے والد صاحب کو حصہ ثواب نہ کیا ہو، جبکہ قاری صاحب فرماتے ہیں میں اس وقت 75 سال کا ہو چکا ہوں پھر بھی ایک پارا پڑھ کے بھیج رہا ہوں۔ ان سارے بچوں کو میں کہتا ہوں یہ قرآن اللہ تمہیں دولت دے، عزت دے، شہرت دے، سب کچھ دے، یہ سب کچھ تمہیں مبارک، لیکن تمہارا قرآن تمہارے ماں باپ کے لیے، تمہیں چاہیے کہ اپنا قرآن پڑھ کے اپنے ماں باپ کو عیسیٰ علیہ ثواب کرو، اپنے پیرنٹس کو عیسیٰ علیہ ثواب کرو، اپنے استاد کو عیسیٰ علیہ ثواب کرو، اپنے پیچھے محنت کرنے والوں پر عیسیٰ علیہ ثواب کرو، اپنے پیچھے دو پیسے خرچ کرنے والوں پر عیسیٰ علیہ ثواب کرو۔ ہم تعالیٰ جل شانہ اس قرآن کریم کی قدردانی کی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ قرآن میں اللہ نے ایک جملہ کہا ہے، لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، فرمایا میں اس قرآن کو پہاڑ پر اتارتا تو پہاڑ ہل جاتا، پہاڑ ہل جاتا۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ پھر ہم تو نہیں ہل رہے ہیں قرآن سے، بھائی یہ نبی کے قلب میں فلٹر ہو کر کے آیا ہے، یہ نبی کے قلب میں فلٹر ہو کر کے آیا ہے، سارا بوجھ محمد الرسول اللہ نے اٹھا لیا ہے، ورنہ خدا پاک کی قسم ہمارے قلوب پھٹ جاتے، ہمارے دل پھٹ جاتے، ہم اس قرآن کو برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ اور یقیناً یہ قرآن پہاڑوں پر اترتا تو پہاڑ کو ہلا دیتا، وہ پہاڑ تو پتھر کے ہوتے ہیں، وہ پہاڑ تو مٹی کے ہیں، اس کے ہل جانے میں، اس کے پھٹ جانے میں اتنا تعجب نہیں۔ یہ قرآن جب اترا ہے تو کفر کے جو پہاڑ تھے، عمر جیسا کفر کا پہاڑ تھا جس کو کوئی ہلا نہیں سکتا تھا، اکرمہ جیسا کفر کا پہاڑ تھا کوئی ہلا نہیں سکتا تھا، خالد بن ولید جیسا وہ کفر کا پہاڑ کہ نبی سنی جری 6 میں عمرے کے لیے گئے تو خالد مکہ چھوڑ کر چلا گیا کہ میں مکے میں نہیں آؤں گا جب تک محمد مکے میں موجود ہے، یہ کفر کے پہاڑ تھے، لیکن جب قرآن ان پر گیا تو اس پہاڑ سے زیادہ سخت پہاڑ تو یہ تھے، ان کو ہلا کر کے رکھ دیا اور ایسا ہلایا ایسا ہلایا کہ عمر کے سامنے جب آیت آئی طہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی الا تذکرۃ لمن یخشی تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی، یہ آیات جب عمر کے سامنے آئی تو عمر کو نبی کی خدمت میں پہنچانے والا یہی قرآن ہے، اسی قرآن نے پہنچایا۔ میرے بھائیو یہ عظیم المرتبت کتاب ہے، اس کے پیچھے ہمیں اپنے بچوں کو لگانا چاہیے۔ آپ اپنے بچوں کو لائر بناؤ، ڈاکٹر بناؤ، سب کچھ بناؤ، پہلے دیندار بناؤ، پہلے ان کو حافظ قرآن بناؤ، ان کی زندگیوں میں دین اتارو۔ میں مبارکبادی دیتا ہوں ان بچوں کو جو حافظ قرآن ہوئے، جنہوں نے اس کل کے ساتھ قرآن کریم کو حفظ کیا، اللہ ان کے سینے میں تا قیام قیامت قرآن کریم کو محفوظ فرمائے، ان کے والدین کی اللہ مغفرت فرمائے، ان کے اقارب رشتہ داروں کی مغفرت فرمائے، ان کے اساتذہ کی اللہ مغفرت فرمائے، اس مدرسے کے جتنے معاونین ہیں، تعاون کرنے والے ہیں، جو جس طرح اس مدرسے کا تعاون، میں نے آ کر کے جب رپورٹ لیا تو کہا 750 بچے اس مدرسے کے اندر پڑھ رہے ہیں اور اس میں قریباً 135 بچے درجے حفظ میں ہیں، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اسکول کے ساتھ یہ بچے حافظ قرآن بن رہے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ اسکول کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، یہ کل کو لائر اور ڈاکٹر اور انجینئر اور اللہ کرے کہ اور بڑے مقام ان کو نصیب ہوں گے، ان بڑے مقاموں پر یہ قرآن ان کو تکبر سے روکے گا، یہ قرآن ان کو دین کی خدمت کے لیے۔ میرے ایک ملنے والے ڈاکٹر تھے، وقت ہو چکا ہے ورنہ میں آپ کو سنا تھا، میرے ایک ملنے والے ڈاکٹر تھے مہاراشٹر کے اندر، ہارٹ کے اسپیشلسٹ تھے، ان کا بھی 4-5 سال بلکہ 6 سال ہو گئے، انتقال ہو گیا، وہ حافظ قرآن تھے۔ وہ جب بھی بائی پاس آپریشن یا بلون کا آپریشن جو بھی کرنے جاتے، پہلے یاسین شریف پڑھتے، 2 رکعت نماز پڑھتے،
اللہ سے دعا کرتے، اس کے بعد آپریشن میں جاتے، ان کا خود کا بیان میرے سامنے ہے کہ یاسین و دو رکعت کی برکت سے وہ مجھے کہنے لگے، شیخ میں نے 2000 کے قریب آپریشن کیے، ایک بھی اللہ نے فیل نہیں فرمایا، ایک بھی فیل نہیں فرمایا. تو جب یہ بچے اسکول میں جائیں گے، یہ لائر اور ڈاکٹر اور نہ معلوم کیا کیا بنیں گے، لیکن ان کا قرآن ان کے ساتھ رہے گا. حق تعالی اس مدرسے کو دین دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. میرے بھائیوں، ایسی جگہوں کا تعاون کرنا چاہیے، ایسی جگہوں کی مدد کرنا چاہیے، ان کو خوب دل کھول کر کے چندہ دینا چاہیے، ان کو دل کھول کر کے مدد کرنی چاہیے. اس لیے کہ میں اکثر کہتا ہوں، آج معاشرے میں سب سے سستا جو ہے وہ بیچارہ مولوی ہے، سب سے سستا جو ہے وہ مولوی ہے. آج معمولی میرے اپنے ہاسپیٹل ہے، میں نے جھاڑو دینے والے کو یعنی استنجا صاف کرنے والے کو بلایا، تو اس نے مجھ کو یوں کہا کہ 10,000 سے کم تنخواہ نہیں لوں گا، اس کے علاوہ میرے یہ یہ شرائط ہوں گے، اس کے علاوہ میرا پی ایف اور فلاں ایف اور فلاں ایف، نہ معلوم کتنے ایف اس نے بیان کیے اور اتنے شرائط لگائے. بیچارہ مولوی ہی ہے کہ کوئی شرط نہیں لگاتا اور سب سے کم تنخواہوں میں. اور پھر اس کے ساتھ یہ ہے کہ ذرا سے بدلے پر اس کو کوسنا، اس کو داتنا، اس کو برا بھلا کہنا. میرے بھائیوں، آخر وہ بھی بشر ہے، انسان ہے، اس کو اس کا بچہ گھر میں بیمار ہوگا، اس کو اس کی فکر نہیں ہوگی، وہ مدرسے میں آ کر ان کو پڑھائے گا. اس کا بچہ بیمار ہے، وہ چھٹی کے وقت ہمیں لے کر جائے گا اور ہمارے بچے کو آ کر کے تعلیم دے گا، صبح 4 بجے، 4:30 بجے، 5 بجے سے آ کر کے. یہ مدرس ان علماء کے پیچھے محنت کرتے ہیں، ہمیں ان کے شکر گزار بننے چاہیے، اچھی سے اچھی تنخواہ دینی چاہیے. آج کل کہتے ہیں مولانا ہمارے وہاں 10,000. ارے خاص 10,000 میں آج کیا ہوتا ہے؟ مہنگائی دیکھو تو آسمان پہ. کیا تم اپنے مکان میں، تم میاں بیوی اور ایک بچہ ہو، تم 10,000 میں مہینہ گزار سکتے ہو؟ اگر تمہارا نہیں گزرتا تو یہ 4 بچوں کے ساتھ اپنا مہینہ کیسے گزارتا ہوگا؟ اس کی فیملی میں شادی ہوگی، بہت قریبی رشتہ داری ہوگی اور اس کو شادی میں جانا ضروری ہوگا. اس موقع پر وہ اپنی بیوی کو یوں کہے گا، مجبوری ہے، ہم نہیں جا سکتے ہیں، قریبی رشتہ داری ہے، کچھ ہدیہ دینا پڑے گا، ہدیہ کے لیے ہمارے پاس کچھ ہے نہیں. تو بیوی کہتی ہے نہیں، جانا ہی پڑے گا، رشتہ داری ہے، نہیں جائیں گے تو مسئلہ ہوگا. تو پھر شوہر کہتا ہے اچھا، میں ایڈوانس لے لوں، میں اپال لے لوں، میں 5,000 روپے لے لوں اور 5,000 روپے لے کر میں تجھے دیتا ہوں، میں نہیں آ سکتا، تو چلے جانا، میری غیر حاضری ہو جائے گی. اب وہ بیوی روتی ہوئی آنکھوں سے یہ پوچھتی ہے، اگر آپ 5,000 لے لو گے ہمارا مہینہ کیسے چلے گا؟ آپ پیسے کب بھرو گے؟ آپ ذرا مسائل کو سمجھیں میرے بھائیوں. یاد رکھو، علماء کی قدر کرنا قرآن کی قدر کرنا ہے، علماء کی عزت کرنا اور احترام کرنا یہ قرآن کریم کی عظمت کرنا ہے. ان مسائل کو سمجھے. اللہ جل شانہ نے بہت کچھ دے رکھا ہے. میری اور آپ کی شادیوں میں 2,000-2,000 روپے کی جس ہوتی ہے جو ضائع ہو جاتی ہے، ڈسٹبین میں چلی جاتی ہے، اس کے بجائے اگر ہم اپنے یہ پیسے بچا بچا کر کے ان علماء کے پیچھے، ان حفاظ کے پیچھے اگر خرچ کریں گے، انشاءاللہ تعالی میں قبر میں سویا ہوا ہوں گا اور ان حفاظ کا ثواب مجھ کو ملتا رہے گا. اسی لیے میں نے حدیث پڑھی، اذا مات حامل القرآن، جب حامل قرآن، حافظ قرآن، عالم قرآن، عامل قرآن مرتا ہے تو اللہ تعالیٰ زمین سے یوں کہتا ہے، اے زمین اس کے بدن کو نہ کھانا، اس کے بدن کو ٹچ نہ کرنا. تو زمین کہتی ہے اللہ سے، اے اللہ میں اس کے بدن کو کیسے کھاؤں؟ اس کے سینے میں تو تیرا قرآن موجود ہے، اس کے سینے. یہ کنز العمان کی روایت ہے جو علی متقی نے روایت نقل فرمائی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کھایا وہ ختم، جو پیا وہ ختم، جو پہنا وہ پرانا، اور جو چھوڑ دیا وہ تمہاری اولادوں کا ہے، تمہارا نہیں. تمہارا کیا ہے؟ جو تم نے اپنے ہاتھوں سے اللہ کے راستے میں دیا. فرمایا 3 چیزیں وہ ہیں، مرنے کے بعد بھی ثواب جاری رہے گا، ایصال ثواب، کوئی عمارت بنا دی، یا تم نے کسی کو پڑھا دیا، علم دے دیا،
چاہے تم نے پڑھایا یا علم میں تعاون کر دیا، مدد کر دی پیسوں کے ذریعے سے، اور تیسرا کام تم نے اولاد صالح چھوڑی، یہ تینوں کے تینوں جو ہیں یہ تمہارے لیے ذریعہ نجات ہے، ذریعہ آخرت ہے، قبر میں ہمارے لیے مسلسل ثواب کا ذریعہ ہے. حق تعالی جل شانہ اس مدرسے کو دین دوگنی رات چوگنی ترقیوں سے مالا مال فرمائے، اور آئندہ جو بچے حافظ ہو رہے ہیں حق تعالی ان تمام کے سینوں میں بھی خوب علوم عطا فرمائے، اور ان بچوں کے سینوں کو بھی اللہ تعالیٰ گنجینے علوم بنائے، ان کے دل و دماغ کو کھول دے تاکہ یہ الفاظ یاد کیے ہیں کل کو یہ قرآن کے معنی کو بھی سمجھنے والے بن جائیں، ان کو مفسر بنائیں، ان کو محدث بنائیں، ان کو زمانے کا حسین احمد مدنی بنائیں، اور ان کو زمانے کا شیخ الہند بنائیں. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. فجر شریف الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم صل وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم آنس وحشتنا فی قبورنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اے اللہ اس قرآن کو ہمارا مونس بنا دے، ہمارا غمخوار بنا دے. اے اللہ دنیا میں بھی غمخوار بنا، اے اللہ قبر میں بھی غمخوار بنا، اے اللہ حشر میں شفاعت کرنے والا بنا، اے اللہ جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنا. اے اللہ ان بچوں کے سینوں میں تا تیار قیامت قرآن کو محفوظ فرما. اے اللہ ان کو تلاوت کا ذوق عطا فرما، تلاوت کا شوق عطا فرما. اے اللہ ان کے والدین کی مغفرت فرما، ان کے اساتذہ متعلقین کی مغفرت فرما. اے اللہ ان کو اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل، جو تو قیامت میں ان کو مقام دینے والا ہے اللہ ان کو عطا ہے. اللہ اس مدرسے کے جتنے معاونین ہیں، جتنے منتظمین ہیں، سب کو اجر عظیم عطا فرما. اس مدرسے کو جتنے محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اللہ ان کو بھی اجر عظیم عطا فرما، سب کو جزائے خیر عطا فرما. اللہ دین دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، تجھے اس قرآن کا واسطہ. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، مغفرت فرما مرحوموں کی. اللہ مرحوموں کی مغفرت فرما. اللہ ظالمانہ و جابرانہ جو قانون ہم پر بنایا گیا ہے، اے اللہ اس قرآن کی برکت سے اسے ختم فرما، اسے ختم فرما، اسے ختم فرما. مولا ہم گنہگار صحیح ہے، ہمیں اپنے گناہ کا اعتراف ہے، لیکن مولا ہمارے گناہوں کی نحوست سے ہمیں ظالموں کے حوالے نہ فرما. اللہ ہمیں ظالموں کے حوالے نہ فرما، اللہ ہمیں ظالموں کے حوالے نہ فرما. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اے اللہ ان کے قلوب بھی تو تیرے ہی ہاتھ میں ہیں. اے مصرف القلوب، اے مقلب القلوب، ان کے دلوں کو پھیر دے، ان کے دلوں کو پھیر دے. اے اللہ ان کے دلوں کو پھیر دے. اے اللہ جب ہم رحمت کی بھیک مانگتے ہیں تو تم یوں کہتا ہوگا، تم تو نالائق ہو، تم نماز نہیں پڑھتے، تم اچھے اخلاق سے نہیں رہتے، تم تو میرے بد اخلاق بندے ہو. صحیح ہے مولا، یہ ساری باتیں ہم میں موجود ہیں، ہمیں اعتراف ہے، ہم اقرار کرتے ہیں، لیکن اے اللہ اس فتنے کے دور میں، اس بے حیائی کے دور میں، اس گندے ماحول میں تیرا کلمہ تو پڑھ رہے ہیں ہم، لا الہ الا اللہ تو کہہ رہے ہیں، محمد رسول اللہ کو کہہ رہے ہیں. اے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ، اپنی رحمت عطا فرما دے، اپنی رحمت عطا فرما دے، اپنی رحمت عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے دلوں کو تیری یادوں سے محظوظ فرما، منور فرما، ہمیں نمازوں کا شوق عطا فرما، ہمیں عبادتوں کا ذوق عطا فرما، ہمیں ذکر کی مستی عطا فرما، ہمیں تلاوت کا شوق عطا فرما، ہمیں سجدوں میں سرور عطا فرما. اے اللہ یہ مجمع صرف تیری نسبت پر آیا ہے، تیرے قرآن کی نسبت پر آیا ہے، تیرے محبوب کی نسبت پر آیا ہے. ایک نظر کر لے اللہ، ایک نظر کر لے اللہ، ایک نظر کر لے اللہ، تیرا کچھ نہیں بگڑے گا، ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا.
ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، اللہ تو کہہ دے میں نے معاف کر دیا، میں نے معاف کر دیا، اللہ معاف کر دیا، تجھے تیرے نبی کا واسطہ معاف فرما دے، ہم سب کی ضرورتوں کو درست غیر سے پورا فرما، الہ العالمین سب کے کاروبار میں رحمت برکت عطا فرما، اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما، آمین یا رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. بھائی آج عشاء کے بعد کی مجلس نہیں ہوگی، اس لیے کہ بس یہی مجلس ہو گئے، ہمارے اسماعیل بھائی تو اسرائیل کی طرح مسلط ہوئے تھے لیکن میں نے ان کو منع کر دیا، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. ماشاء اللہ، اللہ مبارک ہو، چلے ادھر تو چلے، آگے کیسے ہیں لو بیٹا، چلو ماشاء اللہ، اللہ مبارک پانچ منٹ میں جماعت کھڑی کر دو، پانچ منٹ میں جماعت وسرجن تھئی جائے گی. اللہ مبارک فرمائے سب کے لیے، بس تم وہیں رہو. جن کا